बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में बात करेंगे मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की, जिनका इस वक्त जो है ना वो निगरान वज़ीर आज़म के लिए नाम गूंज रहा है, क्योंकि इन पर पाकिस्तान की 70% जो आवाम है वो क्या करती है, एतमाद करती है। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी आप जिसे कह सकते हैं, एतमाद का वोट, वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब 70% पाकिस्तान की आवाम से हासिल कर चुके हैं। ऐसे समझ लें कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यानी निगरान वज़ीर आज़म बनने के लिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान जो है वो 70% अपना वोट जो है वो हासिल कर चुके हैं। इस पर नाज़रीन आज मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कुछ अहम तरीन बातें की हैं पाकिस्तान के मुआशियत को बचाने के लिए। इसमें जो उन्होंने बातें की हैं वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे और आपने क्या करना है, आपने उनको सुनना है, आपने मुलाहिज़ा फरमाना है। ये किसने कहा है? ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा है। नाज़रीन, सबसे पहली बात कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने जो पाकिस्तान की मुआशियत को बचाने के लिए जो प्लान चल रहे, जो उन्होंने अपने एक प्लान तश्कील दिया और साकिब नासूर पर भी क्या किया, एक एक्शन लिया है, वो भी आगे आप सुन सकेंगे। लिहाजा आपने तवज्जो के साथ वीडियो सुननी है, लफ्ज़ ब लफ्ज़, और इसको समझने की कोशिश भी करनी है। फिर मेरे ऊपर भी तनकीद करनी है, जिस तरह से आप वो तनकीद करते हैं तो मुझे इससे जो है ना वो हौसला अफजाई होती है। नाज़रीन, 10 जुलाई 2023 को इस्लामाबाद में ग्रीन पाकिस्तान सेमिनार मुनक्किद हुआ। इसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने खिताब किया। ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के मैं अल्फाज हैं, वो आपको सुना रहा हूँ। वज़ीर आज़म का खिताब बरह रास्त नशर हुआ, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का खिताब बरह रास्त नशर नहीं हुआ। ऐसा मालूम होता है कि उनकी पॉलिसी है कि गैर ज़रूरी तशहीर से गुरेज किया जाए। ये अच्छी बात है, क्योंकि तशहीर की बीमारी लाहक हो जाए तो फिर ला इलाज होती है। ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब है। इनके पेश रहो इसी नफ्सियाती कमजोरी का शिकार हुए। वो गैर मुल्की दौरे भी करते तो फौजी सरबराहान के अलावा गैर मुल्की हुक्मरानों, फौजी सरबराहान और सफारतकारों से उनकी मुलाकातें भी जारी रहती। नीज़ माशरे के तमाम तबकात, सनतकारों, ताजिरों, सहाफ़ियों और उलमा मशाइख के साथ भी इन्हें मजालिस मुनाकिद करने का शौक़ था। अक्सर कसरत गुफ्तार और बसियार गोई के अपने मसाइल होते हैं। फारसी का मक़ूला है, तामर्द सुखन ना गुफ्ता बशद ऐब हुनर और नहीं कह बशद, यानी जब तक आदमी बात ना करे उसकी खूबी और खामियों पर इख्फा में रहती है। इंसान ताकत के इल्ज़ाम में अपने आप को हर पल मौला समझते, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता कि मदा सार और कसीदा को भी मिल जाते हैं, लेकिन दर की तो इससे मुखलिस होते, मतलब परस्त होते हैं। पीटीवी के ट्विटर पेज पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिताब का जो मतन पेश किया गया वो हस्बे ज़ाहिर है। ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कह रहे हैं। इसमें उन्होंने कहा, हम सब यहाँ पाकिस्तान को एक बार फिर सर करने के लिए जमा हुए हैं। पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत सी नेमतों से नवाजा है। हम बासलाहियत कौम में ज़रूरत इस अमर की है कि मिलकर इसकी तरक्की में हिस्सा डालें। हम पाकिस्तान की माशी तरक्की के लिए बहैसियत इदारा मुकम्मल जान फिशानी के साथ उनके यकीन दिलाते। पाकिस्तान ने तरक्की की मंजिलें तय करनी है। दुनिया की कोई ताकत तरक्की से नहीं रोक सकती। पाकिस्तान में हर तरह की सलाहियत मौजूद है जो इसे अरूज पर ले जा सकती है। मुसलमानों के लिए नाउमीदी कुफ्र है। मुसलमान पर जब मुसीबत आती है तो वो सब्र करता है और खुशी मिलती है, वो शुक्र अदा करता है। उन्होंने कुरान का हवाला देते हुए कहा कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। इसके अलावा सोशल मीडिया पर बात मिलाकर ने कुछ मजीद नुकात का इजाफा किया। चीफ साहब ने पाकिस्तान में सोने, तांबे, कोयले, दीगर मदनियात का हवाला दिया, कुछ एदाद शुमार भी पेश किए। नीज ये भी कहा कि हम सर्वे करेंगे कि पाकिस्तान में कहाँ और कितनी जमीन गैर आबाद पड़ी है। इसके लिए चीन, मुत्तहिदा अरब अमारात, यह मुफ्ती मुनीबुर रहमान, सऊदी अरेबिया और शायद कतर वगैरह को सरमायाकारी की दावत देंगे। वो जदीद ज़राई आलात, जदीद तरीकों से इसे काश्त करेंगे, बीज के भी आलमियार होंगे, फिर ये कार पैदावार आलमी मियार पर होगी। ऐसी फसलों की काश्त की जाएगी जो इन मुल्कों की ज़रूरियात है। उन मुल्कों की क्या ज़रूरियात, मैं थोड़ा तेज पढ़ूँ क्योंकि ये 3 सफ़ात पर मुश्तमिल है, ताकि इसको हम कंप्लीट कर सकें, ख़त्म कर सकें बहुत ही कम टाइम में।
انہوں نے کہا کہ فی ایکڑ پیداوار عالمی معیار پر ہوگی، ایسی فصلیں کاشت کی جائیں گی جو ان ملکوں کی ضرورت ہے، پھر اس کا ایک حصہ اپنی سرمایہ کاری کے منافع کے طور پر مزید اگر مطلوب ہوگا تو پاکستان برآمدات کے طور پر اپنے ممالک میں لے جائیں گے۔ یہ زر مبادلہ کمانے کا ایک ذریعہ ہوگا، مقام لوگوں کو روزگار بھی ملے گا۔ نیز یہ بھی بتایا گیا کہ 46 لاکھ ایکڑ قطعی اراضی کا تعین کر دیا گیا اور سیٹلائٹ سروے کے ذریعے مزید زمین تلاش کی جائے گی۔ یقیناً ایف اے ٹی ایف کی طرح کے بھی جی ایچ کیو میں اسپیشل ڈسک یا اسپیشل ٹاسک فورس قائم کی جائے گی۔ اس وقت ایف اے ٹی ایف کی گرینے سے نکلنے کا دباؤ تھا، اس لیے ادھر سے جو احکام نازل ہوئے اپنی زمینی حالات ان کا مطالعہ کیے اور جائزہ لیے بغیر مینو آن نفس کا جگہ پی ٹی آئی دور حکومت دن کی پارلیمنٹ میں سے 33 قوانین منظور کرا لیے گئے۔ متعلقہ وزارتوں نے ان کا مطالعہ کیا اور نہ ہی ارکان پارلیمنٹ ان کا جائزہ لیا، بس اطلاعات مصیبت ٹالنے کے لیے یہ کام کر دیے گئے۔ جب وقف کا عجیب و غریب خلاف شرعی ایکٹ پاس ہوا تو اس پر احتجاج ہوا، تو اسپیکر کو جناب صدر نے کہا اس میں ترمیم تجویز کرے، ہم پارلیمنٹ کو منظور کرا دیں۔ انہی قانون سازی کے طریقے پر ترمیمی بل بھی بنا کے دیا گیا، پھر کچھ بھی نہ ہوا۔ اب وقتی طور پر یہ قانون معطل ہے مگر قانون کتاب میں درج ہے۔ پھر 24 جولائی کو چیف صاحب نے خانوال ماڈرن ایگریکلچر فارم کی افتتاحی تقریب کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو اپنی قوم کی خدمت پر فخر ہے، کہ پاک فوج کو اپنی قوم کی خدمت پر فخر ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ پاکستان کو موجودہ بحران سے نکال کر دم لیں گے، فوج عوام سے اور عوام فوج سے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان غیرتمند غیور باصلاحیت قوم ہے، تمام پاکستانیوں نے بھیک کا کشکول اٹھا کر پھینکنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو تمام نعمتوں سے نوازے، انشاءاللہ پاکستان میں زرعی انقلاب آ کے رہے گا، یہ مفتی منیب الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور پھر مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا کہ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہر فرد ملت کے مقدر کا ستارہ۔ چیف صاحب نے بھی یقین دلایا کہ سرسبز خود کفیل پاکستان کی اس مہم پر پیرا دیں گے اور ان کا تعاون شامل رہے گا۔ اور اس سوال سے ہمارے ہاں خوش آئندہ اعلانات تو ماضی میں بھی ہوتے رہے، لیکن کبھی انہیں روبہ عمل ہوتے نہیں دیکھا۔ یہ پھر انہوں نے چیف جسٹس ثاقب ناصور صاحب جو ہیں ان کے خلاف جو ہے مفتی منیب الرحمان صاحب نے ایک لائن تحریر کی ہے، اس کا گھنونا، اس کا سیاہ، اس کا بدکار چہرہ پوری قوم کے سامنے رکھے، وہ آپ سنیں۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا کہ جسٹس ثاقب ناصور نے جھوپڑی ڈال کر ڈیم پر پہرا دینے کے بلند بانگ دعوے کیے تھے، لیکن یہ حسب دعوے شہرت پسندی کے لیے تھی، فریب تھے اور اس کے سراب تھے۔ حقیقت سے ان کا کوئی دور دور تک تعلق نہ تھا۔ انہی منصبی اختیارات کا ایک ظلم تھا، عجب تھا، کبر تھا، تعلی تھا، اس لیے حقیقت اشکار ہونے میں زیادہ وقت نہیں لگا۔ ہم انتہائی اخلاق کے ساتھ دعا گوئیں کہ چیف صاحب کے الفاظ اور یہ دعوے ماضی کی طرح سدہ سیر ثابت نہ ہوں اور کوئی عملی نتیجہ برآمد ہو۔ قومی اقتصادی منظر سے مایوسی کے بادلوں کا چھٹنا، قوم کے ذہنوں میں امید کی شمع جلانا، ان کے دلوں میں ایمان و یقین کی جوت جگانا اچھی بات ہے۔ راویوں نے بتایا کہ چیف آف آرمی اسٹاف نے قرآن کی آیات مبارکہ تلاوت کی اور ان کا ترجمہ جو تھا وہ سنایا، اور اس پر حاضرین نے جوش و خروش مظاہرہ کیا اور ہر تکبیر اور رسالت کے نعرے سے گونج رہا۔ علماء ربانیین نے کہا کہ حقیقت ایمان اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید اور اس کے عذاب سے خوف کی ملی جلی کیفیت کا نام ہے، یعنی انسان نہ تو بالکل اس کی رحمت سے مایوس ہو جائے اور نہ یکسر اس کے عقاب و عتاب سے بے خوف ہو جائے۔ اس موضوع پر آیات ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے رسول مکرم کہہ دیجئے اے میرے وہ بندے جنہوں نے گناہ کر کے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، بے شک اللہ تعالیٰ سب گناہ معاف کر دینے والا ہے، بے شک وہی بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الزمر 53 اس میں براہ راست بھٹکے ہوئے اور بہکے ہوئے بندگان خدائی کو مایوسی کے
کار مذلت میں گرنے سے بچانے کے لیے رحمت باری تعالیٰ کی امید دلائی گئی ہے۔ اس کی مزید وضاحت قرآن کریم میں یوں فرمائی گئی ہے، اور ہم نے رسول صرف اس لیے بھیجے ہیں کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے۔ اے رسول مکذب، جب وہ اپنی جان پر ظلم کر بیٹھے تھے تو یہ اس وقت آپ کے پاس آ جاتے تو پھر اللہ سے مغفرت طلب کرتے اور رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے تو یہ ضرور اللہ بہت توبہ قبول فرمانے والا ہے، بے حد رحم فرمانے والا ہے۔ النساء 64 شیخ ابو سعید البخیر نے کہا۔ پھر مفتی منیب الرحمان صاحب نے ایک اقبال کا یہاں پر جو ہے نا وہ شعر پٹ کے وہ آپ کو پڑھ کر سنا تھا۔ انہوں نے کہا باز آ ہر آنچے ہستی باز آ، گار کافر و گبر و بت پرستی باز آ، این درگاہ ماں درگاہ نو امیدی نست نیست، صد بار اگر توبہ شکستی باز آ۔ ترجمہ رحمت باری تعالیٰ پکار اے میرے بندے، اگر تم راہ راست تک سے بھٹک گئے ہو تو تم کو کوئی بھی اور جیسے بھی ہو واپس میری طرف پلٹ آؤ۔ اگر تم کافر آتش پرست بت پرست ہو چکے ہو تب بھی واپس کا راستہ کھلا ہے اور ہماری یہ بارگاہ نا امیدی کی جگہ نہیں ہے۔ اگر تم نے 100 بار بھی پیمانے وفا باندھ کر توڑ دیا تو آؤ ایک مرتبہ پھر پلٹ کر رحمت کی آغوش میں آ جاؤ۔ قرآن کریم ہے، اور جب ہم لوگوں کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ اس سے خوش ہو جاتے ہیں، اور جب ان کے پہلے سے کیے ہوئے برے کاموں کی وجہ سے ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ یہ ناظرین مفتی منیب الرحمان صاحب کی طرف سے ایک ایسے سمجھ لیں پاکستان کے معاشی کے بالغ امکانات کے حال سے انہوں نے اپنی جو پالیسی تھی وہ واضح کی ہے اور آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اپنا خیال کہ اگر مجھے تو میں یاد رکھے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔